بسم اللہ الرحمن الرحیم. قربانی کی دعا یعنی جب قربانی کے جانور کو ذبح کرتے ہیں اس وقت دعا پڑھی جاتی ہے، پھر ذبح کرنے کے بعد بھی دعا پڑھی جاتی ہے. میں وہ بتا دوں آپ کو، لیکن اس سے پہلے یہ سمجھ لیں کہ یہ دعا ضروری نہیں ہے. بس آپ کے دل میں جو ارادہ ہے، جو نیت ہے، جن جن کے طرف سے جو ہے قربانی میں حصہ ہے، بس وہی جو دل میں ارادہ ہے وہی کافی ہے. اگر دعا اس طرح زبان سے پڑھتے ہیں جو میں ابھی بتاؤں گا، یہ بس بہتر ہے آپ کے لیے، یہ کر سکتے ہیں، لیکن یہ ضروری نہیں ہے جو ابھی آپ کو بتاؤں گا. اس کے علاوہ ذبح کرنے کا کیا طریقہ ہے، نہیں یہ ایک مستقل ویڈیو میں وہ بات آئے گی، اس ویڈیو کو بھی دیکھیے گا. اسی لیے میں بس یہاں میں مختصر بتاؤں گا، صرف دعا بتاؤں گا. قربانی کے جانور کو ذبح کرنے سے پہلے یہ دعا پڑھیں. قرآن کی آیت ہے، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک له وبذلك امرت وانا اول المسلمین. اتنا پڑھیں، اس کو اگر ہو سکے تو آپ لکھ لیجئے کسی کاغذ وغیرہ میں، اتنا پڑھ لیں. یہ ضروری نہیں ہے، میں نے پہلے بھی کہا ہے، بس بہتر ہے آپ کے لیے. اس کو پڑھنے کے بعد اب فوراً جو ہے جانور کے پاس جانے کے بعد بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر جانور کو ذبح کریں. کہتے ہوئے نہیں، پہلے بھی پہلے بسم اللہ اللہ اکبر کہیں گے پھر ذبح کریں گے. جیسے ہی کہیں گے فوراً ذبح کریں گے، دیر مت کرنا، یہ بھی بہت ضروری ہے. تو اب اس کے بعد ذبح کرنے کے بعد پھر آئیں گے، ذبح کرنے کے ختم ہونے کے بعد اب آئیں گے، جب اس کے بعد پڑھیں گے اللہم تقبلہ من کہنے کے بعد اب جو جتنے حصے ہوں گے، چار آدمی، پانچ آدمی، تین آدمی، جو بھی اس میں شامل ہیں اس حصے میں، ان کا نام لیں. جیسا اللہم تقبلہ من عبد الرحمن، اور اسی طرح عبداللہ، یا پھر جو ہے اور بھی جو نام ہیں، زید، بکر، عمر، جو بھی ہیں اس میں شامل ہیں ان کا نام لیں. پھر اس کے بعد پڑھیں کما تقبلت من حبیبی کا محمدی و خلیلی کا ابراہیم علیہ السلام. یہ اگر آپ دیکھنا چاہیں، یہ کچھ بہت ساری حدیثوں کا مجموعہ ہے، یہ طریقہ جو میں نے بتایا ہے مشکات شریف میں صفحہ نمبر 128 پہ، ابن ماجہ میں حدیث نمبر 3112 پہ، ابو داؤد شریف میں حدیث نمبر 2413 پہ، مسند احمد میں حدیث نمبر 14491 کھول کر دیکھیے گا. یہ ساری حدیثوں کو جمع کریے گا، اس طرح کی کچھ باتیں ملیں گی جو میں نے آپ کو بتائی ہے. بہر کیف اللہ سے دعا فرمائے، اللہ تعالی ہمیں صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.